السلام علیکم، میں ہوں ذیشان عابد اور آپ دیکھ رہے ہیں زی مکسچر۔ آج کا ہمارا ٹاپک ہے تین جہنمی لوگ جن سے جہنم کی آگ بھڑکائی جائے گی۔ کیا آپ کو پتا ہے سب سے پہلے جہنم میں کون جائے گا؟ کافر نہیں، مشرق نہیں، شرابی نہیں، زانی نہیں، قاتل نہیں، چور نہیں، ڈاکو نہیں، دہریا بھی نہیں۔ کتنے گناہ ہیں۔ سب سے پہلے جسے جہنم میں ڈالا جائے گا نہیں کہا، جس سے جہنم کو بڑھکایا جائے گا۔ اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، وہ کم بخت ایندھن بن کے جائے گا، یعنی اوروں کے لیے بھی تباہی کا سبب بن کے جائے گا کہ اس کی وجہ سے جہنم اور بڑھکے گی۔ یہ نہیں فرمایا کہ سب سے پہلے جہنم میں کون جائے گا، سب سے پہلے جس سے جہنم کو بڑھکایا جائے گا۔ پہلے ہی اتنی بڑک رہی ہے، کیا خوفناک ہے وہ، کیا ہیبتناک الفاظ ہے قرآن کے۔ اور پھر اس بدبخت کو ڈالا جائے گا اور بڑکو۔ سب سے پہلے جسے جہنم میں ڈالا جائے گا وہ ہے عالم، عالم مولانا صاحب۔ ساری زندگی کس کے لیے کیا؟ تیرے لیے کیا۔ جھوٹ بولتے ہو، تو نے اپنی واہ واہ کے لیے کیا۔ پھر شہید کو جس کے خون کا قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے ہی اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے، لیکن نیت کا کھوٹ آتا ہے۔ پھر سخی جس کے بارے میں اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اللہ کے قریب، لوگوں کے قریب، جنت کے قریب، جہنم سے دور۔ اور اللہ کو بخیل سے نفرت ہے، سخی سے پیار ہے، لیکن مارا گیا بدنیتی اور بدعملی کی وجہ سے اپنے واہ واہ کے لیے۔ یہ تین لوگ ہیں جن سے جہنم کو بڑھکایا جائے گا۔ خدا کے لیے، واہ واہ کے لیے عالم نہ بنو، اپنی نیت صاف رکھو، اپنا بہت سارا خیال رکھے۔ نئی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔